امامت میں ولایت کی کلی دیکھی گلستان امامت میں ولایت کی کلی دیکھی شاہ بغداد کو دیکھا تو تصویر علی دیکھی نسبت جناب غوث کی نسبت جناب غوث کی نسبت جناب غوث کی نسبت جناب غوث کی وہ کرم کر گئی نسبت جناب غوث کی وہ کرم کر گئی نسبت جناب جناب غوث کی
ऐसा नवाला मीरा ने मेरी जोड़ी भर गई।
लेकिन निगे बामी रथे लेकिन निगे बामी